अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू बदलती राय। मैं हूं मोना आलम। नाजरीन, आज हम एक दफ़ा फिर से अपने मौज़ूआत और अपने सवालात के साथ आपके सामने हाजिर हैं। आज बहुत ही गर्मा गर्म जो जॉइंट असेंबली का जॉइंट पार्लियामेंट का जो आज मुश्तरका जो सेशन था पार्लियामेंट का, उसके हवाले से एज वी स्पीक अपडेट्स आ रही हैं, अपडेट्स मौसूल हो रही हैं। FATF बिल से मुंसलिक ये खुसूस दोबारा जो मुश्तरका सेशन बुलाया गया था, पहले सवाल मुलाहिजा कीजिएगा, फिर मजीद इस पर बात करते हैं। जी नाजरीन, ये है मौजूए बहस जो हम पहले नंबर पे टेबल करना चाहते हैं। FATF से मुंसलिक बहुत बहुत ज़रूरी कानून साजियाँ, 3 बिल्स बाकायदा तौर पे अब आज भी मंजूर हो गए हैं। 2 इससे पहले बिल्स FATF से मुंसलिक पहले मंजूर किए गए थे, लेकिन वो भी मुश्तरका जो मुश्तरका सेशन था पार्लियामेंट का, वो बुला के मंजूर किए गए और तब ही मुमकिन हो सके, क्योंकि सेनेट से यानी अपर हाउस ऑफ द पार्लियामेंट से वो वाले बिल्स भी, 2 बिल्स जो थे वो भी रिजेक्ट हुए थे। और इसमें अब अगर अभी वाले मौजूदा ये जो 3 बिल्स हैं इनकी बात की जाए, इनमें से जो तीसरा बिल है नाजरीन, वो आज ही सुबह सेनेट ने उसको रद्द किया है, उसको मुस्तरद किया। 104 मेंबरान का जो हाउस सेनेट अपर हाउस ऑफ द असेंबली, अपर हाउस ऑफ द पार्लियामेंट, 31 उसमें हाँ में वोट और 34 वोट्स जो कि अपोजिशन अक्सरियत में है ऐवान बाला में, तो 34 वोट्स ना में आए। फिर उसके फौरी बाद मुश्तरका सेशन बाकायदा समन करके ये जो 3 मजीद जो बिल्स हैं ये मंजूर कराए गए। खैर नाजरीन, अब बात इनमें बहुत सारी करने वाली ये कि एक तो अब बाकायदा आवाज के जरिए भी, बावाज़ बुलंद भी बिल्स के ऊपर वोटिंग कराई गई। फिर जब उसके ऊपर अपोजिशन ने एतराज किया तो उसके बाद बाकायदा काउंटिंग कराई गई और अददी जो अक्सरियत है वो यकीनन जो पूरी अपोजिशन है, जो एलाई पार्टीज हैं, उनको, इत्तेहादी जमातों को तमाम को मिला के, तो ऑब्वियसली जॉइंट सेशन में ये एक वैसे भी प्रिडिक्ट किया जा रहा था कि बासानी हुकूमत इन बिल्स को भी पास करा पाएगी। खैर, मनी लॉन्ड्रिंग के एतबार से फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की जो एक तलवार ग्रे लिस्टिंग की, फिर और खुदा ना खास्ता ब्लैक लिस्टिंग की एक है बिल्कुल यकीनन मौजूद, उसको अवॉइड करने के लिए ये बहुत ज़रूरी कानून साजी है नाजरीन जो समझी जा रही थी। इजलास में वज़ीर आज़म इमरान खान खुद भी शरीक थे और बिलावल भुट्टो साहब, शहबाज शरीफ साहब, ये जो 2 पार्टीज, बड़ी पार्टीज के रहनुमा, ये भी दोनों शरीक हुए, अपोजिशन लीडर और साथ साथ बिलावल साहब, दोनों की एक मुलाकात भी हुई बाकायदा तौर पे और ये तय पाया गया अपोजिशन की तरफ से, अपोजिशन बेंचेस की तरफ से, कि इस बिल की मुखालफत की जाएगी। खैर, दूसरी तरफ अपोजिशन की जहां पर ये सोच थी, वहां पर दूसरी तरफ गवर्नमेंट का फुल फोकस था, ये पूरा उनका ऑब्जेक्टिव था कि इसको किसी भी सूरत पास कराना है और हुकूमत जो है ये कराने में कामयाब भी हुई। ऐसे में नाजरीन, अब FATF की कानून साजी के हवाले से तो बात करेंगे ही, 2 मौक़िफ़ और भी डिस्कस करना बड़ा ज़रूरी है। पहला ये मौक़िफ़ है कि हुकूमत एक तरफ कहती है, और हुकूमत खासी नाला नज़र आई थी, इवन वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी ट्वीट करके भी अपोजिशन को उन्होंने तनकीद उनके ऊपर की थी इस बात पे कि FATF तो एक नेशनल हमारा एक कॉज है और एक कौमी नौयत का ये मसला है, तो लिहाजा इसके ऊपर अपोजिशन क्यों सियासत कर रही है, क्यों कर सियासत कर रही है। दूसरी तरफ अपोजिशन का नाजरीन ये इसरार है, वो ये कहते हैं कि उनको कुछ शिकों से सख्त प्रॉब्लम है और सख्त जो तकलीफ उनको पहुंच रही है कुछ शिकों से, वो उनका, अपोजिशन का ये इसरार है कि उन शिकों का FATF की शराइत से ताल्लुक ही नहीं है। आज हम दोनों पर्सपेक्टिव्स पे बात करेंगे नाजरीन, और इस पे हम लोग सियासी आरा भी शामिल गुफ्तगू करेंगे और साथ साथ जो एक न्यूट्रल पर्सपेक्टिव है उसके सेंस में भी बात करेंगे कि दरअसल यहाँ रैशनल कहाँ लाए करता है। मैं विदाउट फर्दर अडू पहले अपने इसी मौजू पे आते हुए तारुफ करा देती हूँ तमाम मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का। जावेद सिद्दीक साहब यहाँ इस्लामाबाद स्टूडियोज में हमारे साथ तशरीफ फरमाए, सीनियर तज्जियाकार, रेजिडेंट एडिटर नवाए वक्त। वेलकम ऑन बोर्ड जावेद साहब। TVU के जरिए नाजरीन हमें ज्वाइन कर रही हैं डॉक्टर यास्मीन राशिद, वजीर सेहत पंजाब, स्टॉलवर्ट हैं आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। वेलकम ऑन बोर्ड डॉक्टर साहिबा, आपके वक्त के लिए बहुत शुक्रिया। आपकी तरफ मैं शॉर्टली आती हूँ। और नाज़रीन, डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब हमें PMLN से ज्वाइन करेंगे, साबिक वफाकी वजीर, और अपनी जमात का, अपोजिशन का मौक़िफ़ इन तमाम अमूर पे जितने हमारे आज मौज़ूआत हैं उन पे हमारे साथ ऑन बोर्ड रखेंगे। शॉर्टली इज गोइंग टू बी विद अस। लेकिन जावेद साहब, आपसे अगर बात का आगाज कर लें, ये FATF से मुंसलिक ये तमाम जो कानून साजी और एंटी मनी लॉन्ड्रिंग बिल की मंजूरी, आपको लगता है ये पाकिस्तान के लिए एक कोई नेशनल कॉज होने के बावजूद भी आप किसको वेटेज ज्यादा देंगे, अपोजिशन के मौकफ को या हुकूमत के मौकफ को? और आज जो बाकायदा तौर पे आज जो मजीद इस हवाले से बिल्स मंजूर हुए हैं उनको आप कैसा देखते हैं इसी रोशनी में?
देखिए, मैं समझता हूँ कि FATF के हवाले से जो कानून साजी है वो पाकिस्तान के इंटरेस्ट में है। इस वक्त पाकिस्तान को हिंदुस्तान ने और उसके मुखालिफिन ने ग्रे लिस्ट में शामिल करवाया हुआ है, और पाकिस्तान ये हाथ पाँव मार रहा है, स्ट्रगल कर रहा है, लॉबिंग कर रहा है, और अंदरून मुल्क भी उसने ये कानून साजी करके कि पाकिस्तान टेरर फाइनेंसिंग में इन्वॉल्व नहीं है, पाकिस्तान मनी लॉन्ड्रिंग के को रोकने के लिए कोशिशें कर रहा है, उसके यहाँ कानून साजी हो रही है। और इस तरह की तमाम वो चीज़ें जिन पर के इस ग्रुप को इतराज़ है, जो FATF से मुतल्लिक़ है, इंटरनेशनल ग्रुप, उसके तराज़ात को दूर करने के लिए पाकिस्तान ने इंटरनली जो कानून साजी करनी थी, वो एक अरसे से ये प्रोसेस चल रहा था। और आपको पता है कि इन इजलासों में जो गुज़श्ता इजलास मुनक़्क़द हुए हैं इस ग्रुप के, उसमें पाकिस्तान ने अपनी पोजीशन वाज़े की, और पाकिस्तान अपनी कानून साजी के हवाले से इम्प्रूवमेंट दिखाता चला है कि हमने स्ट्रिंजेंट और सख्त किस्म के मेजर्स किए हुए हैं ये मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के लिए, टेरर फाइनेंसिंग को ख़त्म करने के लिए। पाकिस्तान ने कई अफराद को, कई इदारों को बैन किया है और उन पर पाबंदी लगाई है। तो पाकिस्तान ने कंसिस्टेंटली एक्शंस किए हैं टू सेटिस्फाई द इंटरनेशनल कम्युनिटी के पाकिस्तान किसी किस्म की मनी लॉन्ड्रिंग में इन्वॉल्व नहीं। कमिटमेंट्स पूरी करने एग्जैक्टली। सो मैं समझता हूँ कि अपोजिशन को इस सिलसिले में कोऑपरेट करना चाहिए था, क्योंकि अगर ये ना हो तो पाकिस्तान ब्लैक लिस्ट में चला जाएगा, और खुदा न खास्ता पाकिस्तान ब्लैक लिस्ट में जाता है तो ऐसी शक्ल में, ऐसी सूरत में पाकिस्तान के लिए मज़ीद पाबंदियाँ लगेंगी, पाकिस्तान को तजारती और माशी नुकसान होगा, इंटरनेशनली पाकिस्तान का इमेज जो है वो ख़राब होगा। और इसका सबसे बड़ा फ़ायदा जो है हमारे वो मुखालिफिन, ख़ास तौर पर हमारा मशरक़ी जो हमसाया इंडिया, जिसकी ये कोशिश और ख्वाहिश है कि पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट में लाया जाए FATF के हवाले से, और कई ममालिक है जो पाकिस्तान के बदख्वाह हैं, वो समझते हैं कि पाकिस्तान को हम सज़ा दिलवाएँ। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान ने कामयाबी हासिल कर ली, उसने लेजिस्लेशन मुकम्मल कर लिया, और अब पाकिस्तान का केस मज़ीद मजबूत हुआ है। लेकिन जावेद साहब, मुख्तसरन उस वेटेज, उस आर्ग्यूमेंट में कितना है जो अपोजिशन देती है कि उनका तो ताल्लुक ही उन शिकों का कोई नहीं है FATF की शराइत से, जो कि इन बिल्स के जरिए पास की जा रही हैं? मेरा ख्याल है उनका ये फियर है अच्छा। कि ये जो शिके इन्होंने पास कराई है एंटी मनी लॉन्ड्रिंग वाली, ये सारी शिकें शायद उनके खिलाफ के इस्तेमाल हो, क्योंकि नैब जो है वो भी, नैब भी और ये जो एसेट्स मॉनिटर करने वाला इदारा है, ये दोनों इसमें इंटरेस्टेड है कि कौन पाकिस्तान से बाहर पैसे ट्रांसफ़र कर रहा है, और उन ब्लैक मनी को वाइट करके फिर वापस पाकिस्तान में कैसे आ रही है। ये एक इशू है नैब का, एहतसाब का। तो अपोजिशन ये समझती है, उसके बाद लीडर्स और अपोजिशन के बाद लोग कि उनके खिलाफ ये एप्रीहेंशन कहीं है, इस्तेमाल ना हो जाए। अच्छा। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये ऐसा नहीं है, ये प्योरली उसका हिस्सा है जो FATF के लिए कानून साजी हमें मतलूब है। और मैं समझता हूँ कि इस पर अपोजिशन की जो परेशानी है, या उनकी अप्रीहेंशंस हैं, या उनके जो खदशात हैं, वो ज़्यादा सही नहीं है। ये FATF के लिए ये कानून साजी बहुत लाजमी थी। पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से बाहर सूरत निकलना है, वरना उसके लिए इंटरनेशनली तजारत में, मईशत में, एक्सपोर्ट्स में और कई हवालों से बहुत सी मुश्किलात होंगी, और पाकिस्तान पर पाबंदियाँ लग सकती हैं। अलाउमी जावेद साहब, इस पे तो हम एट लेंथ आएंगे, खासतौर पे ये जो मईशत से मुंसलिक मामलात हैं। डॉक्टर तारिक फजल, आप इत्तेफाक करते हैं इस तज्जिए से जावेद साहब कह रहे हैं कि आपके खदशात हैं कि ये बगैर वारंट गिरफ्तारी 90 रोज के लिए किसी को भी तहवील में रखना वगैरह वगैरह, दरअसल अपोजिशन को ये खदशात हैं कि आपके खिलाफ ये कवानीन इस्तेमाल हो सकते हैं, इस वजह से आप इसको रेजिस्ट कर रहे थे पार्लियामेंट में। इज दैट करेक्ट सर? राइट, ओके, तारिक साहब से रिकनेक्ट हम करते हैं। यास्मीन साहिबा, डॉक्टर साहिबा, आप फरमाइएगा, PMDC से हवाले से भी जो कुछ तरामीम हैं वो भी आज बाकायदा तौर पर पास हुई हैं इस मुश्तरका सेशन के जरिए। लेकिन टॉकिंग अबाउट FATF, क्या ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि वाकई उसूलन एंड आइडियली स्पीकिंग
آپ دونوں کو مل کر یہ تمام قانون سازیاں پاس کرانی چاہیے. اگر کوئی اپوزیشن کی بھی اس میں لیجٹیمیٹ ڈیمانڈ ہے اس کو بھی اکوموڈیٹ کرنا چاہیے. لیکن کیا وجہ ہے کہ مسلسل اپوزیشن یہ شکایت کرتی بھی نظر آتی ہے کہ نہ ان کو لوپ میں لیا جاتا ہے اور بلز بھی ان پہ بلڈوز کیے جاتے ہیں؟ یہ شکایت مسلسل کیوں موصول ہو رہی ہے؟ میرا خیال ہے سب سے اہم چیز تو یہ کہ پہلے تو آپ قانون دیکھیں نا, قانون ہے کیا. اینٹی منی لانڈرنگ کا قانون ہے, اور اگر ہم ٹیرر فائنینسنگ جو ہوتی ہے, ٹیررسٹ فائنینسنگ, اس کے خلاف ایک قانون بنا رہے ہیں, تو اس میں کس کا فائدہ ہے؟ اس ملک کا فائدہ ہے, اس ملک کی فیوچر کا فائدہ ہے, اس کی معیشت کا فائدہ ہے, اور آپ کا انٹرنیشنل ریپوٹیشن کی فائدہ ہے. ہر چیز جو ہے, مجھے یہ بڑی حیرانی ہوتی ہے جب آپ کوئی قانون بناتے ہیں تو قانون صرف اپوزیشن پہ لاگو نہیں ہوتا, قانون ہر اس بندے پہ لاگو ہوتا ہے جو قانون توڑے گا. اور یہ کوئی ضروری, اگر دیکھیں نا, اگر اپوزیشن والوں کو اس بات کی فکر ہے, اگر انہوں نے بہت زیادہ منی لانڈرنگ کی ہوئی ہے تو تب ان کو فکر ہونی چاہیے نا, ورنہ اینٹی منی لانڈرنگ بل از اگینسٹ اینی پرسن ہو لانڈرز منی. اور یہ تو میرا خیال ہے کہ بہت اچھا ہوا, اور یہ بڑی خوش آئین بات ہے کہ پاکستان میں یہ اب اینٹی منی لانڈرنگ بل جو ہے یہ آ گیا ہے, بیکاز اٹ از ناٹ اونلی کہ فائنانس ایکشن ٹاسک فورس جو ہے اس کی خاطر, آپ اپنی ملک کی حالات بہتر کرنے کے لیے آپ نہیں چاہیں گے کہ قانون ایسے ہوں تاکہ آئندہ کے لیے لوگ یہاں سے پیسے باہر لے جا کے ان کی لانڈر کر کے واپس نہ لے کے آئیں اور غلط قسم کی حرکتیں نہ کریں. isn't it ٹائم کہ ہم لوگ سارے مل کے اس چیز پہ پابندی لگائیں کہ منی لانڈرنگ ختم ہو پاکستان کے اندر. اس میں ہم وی میک ایفرٹ اباؤٹ اٹ کہ ٹیرر فائنینسنگ نہ ہو. میرا خیال ہے اس میں تو ملک کا فائدہ ہے اور اس میں ملک کے ریپوٹیشن کا فائدہ ہے. تو میں تو بڑی خوش ہوں کہ شکر ہے خدا کا یہ قانون پاس ہوا ہے, اس وجہ سے کہ قانون سب پہ لاگو ہوتے ہیں. یہ تو نہیں ہوگا نا کہ اپوزیشن کے اوپر لاگو ہوگا تو اگر جو گورنمنٹ کے لوگ ہیں اگر ان میں سے خدا نخواستہ کوئی غلط کام کر رہا تو اس پہ نہ لاگو ہو. قانون تو قانون ہے, اور یہ قانون سازی بہت پہلے کر دینی چاہیے تھی, بجائے یہ کہ ہم گرے لسٹ میں آتے اور یہ ہمارے لیے ایک تماشا بنتا. اور خاص طور پہ جب کہ آپ کو پتہ کہ انٹرنیشنلی جو ہمارے نیبرز ہیں, جو ہمارے وہ کہتے ہیں نا ہندوستان جو ہمارے ساتھ بیٹھا ہوا ہے, جس کو ہر وقت تکلیف ہوتی ہے ہماری, ان کو we would have given them something else to talk about now. So اب تو شکر ہے خدا کا کہ یہ پاس ہو گیا, اور پاس ہونے کا فائدہ, اور میرا خیال ہے اپوزیشن کو تو کبھی بھی اس چیز کو اپوز نہیں کرنا چاہیے تھا. اس میں جو شکیں ہیں وہ آپ کا کیا ہے, شک اس پہ لکھا ہوا یہ کہ صرف اپوزیشن کے ممبرز کے اوپر لگے گی, اور اگر کوئی حکومت کے بندے نے ایسا کام کیا ہو تو اس پہ نہیں لگے گی. اٹ ول بی گوئنگ ٹو بی اپلائڈ آن ایوری سٹیزن آف پاکستان, اور ہر وہ بندہ جو پاکستان کو نقصان دے گا اس کے اوپر اپلائی ہوگی. صحیح ہو گیا, میرا یعنی خیال ہے کہ سمپل ایز دیٹ, ہم اس کو اس نظر, لیٹر اینڈ اسپرٹ میں دیکھا ہاں جائے. جی سمپل ایز دیٹ. مجھے آپ بتائیے, ہاں اگر if you look at it تو آپ حالات امپروو پاکستان کے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں نا. جو مرضی حکومت ہو, کل آج یا کل میں جو مرضی حکومت ہو, آپ کی سچویشن اس طرح کی بن گئی تھی انٹرنیشنلی کہ ہم لوگ وی were famous for our money laundering and we became famous for our کیا کہتے ہیں ٹیرر فائنینسنگ. اب ہم نے ایک ایفرٹ کیا, اور اس حکومت نے بہت بڑا ایفرٹ کیا, اور میں عمران خان صاحب کو مبارکباد پیش کرتی ہوں کہ آج یہ جو بل پاس ہوئے ہیں اس سے آپ نے ایک انٹرنیشنل کمٹمنٹ دی ہے. یو ہیو انٹرنیشنلی کمیٹڈ کہ ہم چاہتے ہیں کہ اس طرح کے قانون ہوں جو اس طرح کے غلط کام ہمارے ملک میں روکیں تاکہ کبھی کسی کو ہمارے ملک سے نقصان نہ ہو. اجازت دیجیے گا ڈاکٹر صاحبہ, یہ ڈاکٹر طارق فضل صاحب سے میں دوبارہ ہمارا رابطہ قائم ہوا ہے. طارق صاحب فرمائیے گا, ڈاکٹر یاسمین راشد کا یہ خیال ہے کہ یہ تو پہلے ہو جانا چاہیے تھا, ہمیں گرے لسٹنگ وغیرہ اور اس سب سے نہ گزرنا پڑتا. آپ کے دور حکومت کے آخر جو آپ کا ٹورڈز دی اینڈ آف یور ٹینیور ہم نے یہ گرے لسٹنگ وغیرہ دیکھی. اور کیا یہ بات درست ہے, کیونکہ جاوید صاحب یہ تجزیہ کرتے ہوئے نظر آئے ہیں, انہوں نے یہ تجزیہ کیا ہے کہ دراصل اپوزیشن کو خدشہ یہ ہے, آپ کی اپریہنشن یہ ہے کہ یہ قوانین آپ کے خلاف استعمال ہوں گے. طارق صاحب دیکھیں جی, ایسی بات جو ہے کہ کون سا قانون کس کے خلاف استعمال ہوتا ہے, یہ تو میرا خیال ہے کہ اس پہ بات کرنا جو ہے یہ مناسب نہیں ہے. کوئی قانون بھی اس لیے نہیں ہوتا بنایا جاتا کہ کسی کو یہ خطرہ ہو یا پتہ ہو کہ کون سا قانون کس کے خلاف استعمال ہونا ہے. آپ نیب کے حوالے سے آپ جانتے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب کا موقف ہمیشہ یہی رہا ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے, جس نے پاکستان کے قومی پیسہ لوٹا ہو اس کا احتساب ہونا چاہیے. اور نیب کے قوانین میں اس طرح کی تبدیلیاں جو دیگر جماعتیں چاہتی تھی وہ نہیں کی گئی.
मुस्लिम लीग नून ना कभी एहतसाब से भागी है और ना कभी इस बात से भागी है कि खुदा न खास्ता हमें किसी तरह का तो कोई फिर खतरा है। रेजिस्टेंस क्यों तारिक साहब, क्या क्या आप लोग मुश्तरका तौर पर इसको खुश असलूबी से पास नहीं कर सकते थे? आज भी सेनेट ने तीसरा जो ये बिल था आज एक मरतबा फिर मुस्तरद किया था। नहीं देखिए, दो बातें होती हैं। एक बात होती है कि कंटेंट ऑफ द लेजिस्लेशन वो क्या है, दूसरी बात ये होती है कि हुकूमत का रवैया क्या है। अब जो कंटेंट ऑफ लेजिस्लेशन है, इसमें अगर अपोजिशन कोई अमेंडमेंट लेके आती है तो हुकूमत का काम ये होता है कि संजीदगी के साथ उस अमेंडमेंट को देखे और अगर वो काबिल अमल है तो उस अमेंडमेंट को अकोमोडेट कर ले। अडॉप्ट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। लेकिन यहाँ पे हुकूमत का रवैया ये है कि चाहे कोई अमेंडमेंट दे, चाहे कोई उसमें बात करना चाहे, वो अमेंडमेंट देना दूर की बात है, अपोजिशन के मेंबरान को बात नहीं करने दी जा रही। आज आप देखेंगे अपोजिशन लीडर को इजलास के दौरान तकरीर करने से रोक दिया गया कि नहीं जी आप तकरीर भी नहीं कर सकते। हालांकि ये असेंबली की नॉर्म्स रही हैं कि जिस वक्त भी अपोजिशन लीडर खड़े होते हैं फौरन उन्हें फ्लोर दिया जाता है और जितनी देर वो चाहें वो बात कर सकते हैं। असेंबली की हमेशा से नॉर्म्स रही हैं। अब अगर गवर्नमेंट का ये रवैया होगा तो जाहिर है सबसे पहले तो आप अपना एटीट्यूड देखें, फिर उसके बाद अगर कोई मस्बत बात, काबिल अमल बात अपोजिशन की तरफ से आती है तो उसे अडॉप्ट करने में आप समझते हैं कि आपकी तौहीन है। तो ये रवैया जो है ये मैं समझता हूँ ना काबिल फहम भी है और ना काबिल कबूल भी है। सही, यानी कि इस वजह से आप इसको रेजिस्ट कर रहे थे वाकई। लेकिन तारिक साहब एक बात और बताइएगा, ये जो मनी लॉन्ड्रिंग वगैरह के मामलात हैं इस पे तो आपको भरोसा है ना कि ये तो कोई ऐसे डिस्क्रिमिनेटरी लॉ नहीं है, यानी कि ये अपोजिशन और हुकूमत दोनों में इररिस्पेक्टिव अक्रॉस द बोर्ड ये जो कवानीन हैं जो आज पास हुए हैं उनका इंदराक हो सकता है, यानी कि ये एप्लीकेबल टू बोथ है ना, टू बोथ द पार्टीज, नॉट नेसेसरीली अपोजिशन के विक्टिमाइज सिर्फ अपोजिशन को किया जाएगा। ये फरमा दें। कोई भी ऐसी सियासी जमात नहीं है जो मनी लॉन्ड्रिंग को जायज करार देना चाहे या जो ये चाहे कि जिसने मनी लॉन्ड्रिंग की है उसके खिलाफ कार्रवाई ना हो। कोई भी ऐसी सियासी जमात नहीं है। ये जब गवर्नमेंट इस पे की बातें कर रही होती है तो बुनियादी तौर पर तो ये अपना वक्त गुजार रहे होते हैं टॉक शोज में भी और असेंबली के अंदर भी। अच्छा, ये यानी सिर्फ ब्लेम गेम है? जी, ब्लेम गेम, 100% ब्लेम गेम है। आप ये जो बात होती है जी कि एहतसाब हो रहा है, मुझे आप सिर्फ ये बता दें कि जना जी अपोजिशन तो कह रही है कि हमारे खिलाफ एक तरफा एहतसाब हो रहा है, जब सुप्रीम कोर्ट आपसे एहतसाब के हवाले से जो गवर्नमेंट इस वक्त कर रही है अपोजिशन का संजीदा सवालात पूछती है, नैब की कारकर्दगी के हवाले से बात करती है कि ये तो 100% इंतकामी कार्रवाई हुई अपोजिशन के खिलाफ, ये जो है ये आला अदालतों के जजेस के रिमार्क्स नहीं है, फैसलों के अंदर लिखे गए हैं। तो ये तो इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी की है आपने कि एक शख्स को आपने 1 साल से ज्यादा जो मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट है, मैं साथ रफीक साहब के केस की बात कर रहा हूँ, साबित आप कुछ नहीं कर सके। ये सारी बातें आपके सामने नहीं है। तो ये तो आते हैं बस प्रोग्राम में वक्त गुजारने के लिए और बस इसी तरह की बातें कर करा के। नवाज शरीफ साहब का तो शुक्र अदा करना चाहिए इन्हें कि ये नवाज शरीफ साहब ना होते तो उनके पास बात करने के लिए था क्या। ये पार्लियामेंट के अंदर हो, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हो, ये टीवी टॉक शोज में हो, इनकी गुफ्तगू शुरू नवाज शरीफ से होती है, खत्म नवाज शरीफ से होती है। आए किस लिए ये इनकी जिम्मेदारियां क्या हैं, आवाम की तवक्कुआत क्या है, उसकी पर तो बात करने के लिए कोई हुकूमती मेंबर तैयार ही नहीं है। नवाज शरीफ शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ शहबाज शरीफ, बस अपना घंटा गुजारा सही हो गया। मैं तारिक साहब यू विल बी हैप्पी टू नो कि अगला हमने मौजू भी यही टेबल करना है जनाब नवाज शरीफ के हवाले से। और मैं आपको बता रहा हूँ जी, आई एम नॉट सरप्राइज एट ऑल, मुझे कोई हैरत नहीं है क्योंकि ये आपके सारे प्रोग्राम ये हुकूमत जो है चाहती यही है कि बस इसी पे बात होती रहे। इस पे मजीद तफसील से आपका मौकफ ले, जी तफसील से आपसे बात करते हैं जरा इसका, और ये इसका एक ब्रेनस्टॉर्म सेशन का आगाज होने दें तारिक साहब, ताकि तफसील से आप एट लेंथ आप बात करें इस मसले पर। जी नाजरीन, ये दूसरा जो हमारा मौजू है हसीन इत्तेफाक है कि इसी के ऊपर हमने मजीद बात भी करनी है। जनाब नवाज शरीफ के हवाले से अब नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी उनके जारी हुए हैं। पहले सवाल मुलाहिजा कीजिएगा, फिर हम वापस आते हैं। जी नाजरीन, सवाल यही है कि नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी अब बाकायदा तौर पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से जनाब नवाज शरीफ साबिक वज़ीर आज़म के जारी कर दिए गए हैं। हत्ता हाई कोर्ट ने ये भी रिमार्क्स दिए हैं कि इस वक्त उनको फ़िलहाल हम इश्तिहारी डिक्लेयर नहीं कर रहे हैं, यानी कि एक मौका और दिया गया है, इसको एक मौके के तौर पर भी और मजीद देखा जा सकता है कि जनाब नवाज शरीफ बाकायदा हाजिर हों और इन पर्सन वो अपनी हाजिरी इंश्योर करें। उसके साथ साथ नाजरीन, जैसे ही कल ये फैसला आया PMLN का मौक़िफ़ फिर उसके फौरी बाद आ गया। PMLN का ये ख्याल है कि
फौरी तौर पर उन्होंने प्रेस टॉक्स करके बताया कि जी जैसे ही नवाज शरीफ साहब सेहतयाब होंगे, उनका इलाज मुकम्मल होगा तो वो हर सूरत मुल्क वापस आएंगे और जो भी जो लॉ ऑफ द लैंड है उसके साथ अबाइड करेंगे। ऐसे में नाजरीन, तोशाखाना केस है, एहतसाब अदालत उनको ऑलरेडी इश्तिहारी करार तो दे चुकी है, लेकिन हाई कोर्ट का अब जो ये फैसला है किस तनाजुर में देखा जाए, क्या मजीद नवाज शरीफ साहब पे लीगली और सियासी तौर पर भी क्या मजीद ये प्रेशर के तौर पर देखा जा सकता है कि वो वतन वापस आएं, और अगर उनकी जमात की तरफ से मुसलसल यही बात एक क्लेम की जा रही है और ये नैरेटिव हमें नून लीग की तरफ से मौसूल हो रहा है कि वो हर सूरत वापस आएंगे, तो दैट इज ऑल्सो $1 मिलियन क्वेश्चन कि कब तक ये चीज इंश्योर की जाएगी। बाकायदा डॉक्टर साहिबा आपसे इस बात का अगर आगाज कर लें, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, आपकी जमात से भी बहुत दफा ये मौकफ सामने आया है, आपके पार्टी से बहुत लोग ये कहते हुए नजर आए हैं कि आप ही लोगों ने, यानी कि गवर्नमेंट ने ही इजाजत दी थी और गवर्नमेंट ने खुद ये इंश्योर किया था कि वाकई हकीकतन जनाब नवाज शरीफ सख्त बीमार हैं, शदीद बीमार हैं और उनका इलाज पाकिस्तान में मुमकिन नहीं है। तो फिर अब अगर दोबारा से हुकूमत ये क्लेम कर रही है कि जी वापस आएं, वो ठीक हैं, वो सेहतमंद हैं, आप बजाते खुद भी उनसे मिलने गई थी जब ये पूरा तमाम एक एपिसोड चल रहा था, फरमाइएगा ये दोनों एक जो मौकफ हैं या जो नैरेटिव्स आ रहे हैं फ्रॉम द गवर्नमेंट साइड, यहां पर भी हमें एक कॉन्ट्रडिक्शन नजर आ रही है। मेरा ख्याल है एक तो सबसे पहले तारिक साहब जो फरमा रहे हैं ना, उनको तो ज़रा करेक्शन कर दें कि नवाज शरीफ साहब जो थे वो मेरा ख्याल है एक तो डिस्क्वालीफाई हुए थे जब इनकी अपनी हुकूमत थी, उस वक्त अपोजिशन की हुकूमत नहीं थी, और ये तब से केसेस जो फेस कर रहे हैं ये उसी नैब के साथ कर रहे हैं जिसको इन्होंने खुद अपॉइंट किया हुआ था। तो मेरा ख्याल है हर वक्त इल्ज़ाम हम पे लगाना भी बहुत बड़ी ज़्यादती की थी। ये तो देखें ना, पनामा लीक्स आई, पनामा लीक्स के बाद वो सारे कोर्सेज कोर्ट के अंदर गए, तो ये सारी बातें जब गई कोर्ट के अंदर गई तो कोर्ट ने इनको डिस्क्वालीफाई किया था ना। सो नंबर 1, नंबर 2, अब आ गया जी मसला जहाँ तक नवाज शरीफ साहब का ताल्लुक था, उनकी सेहत के बारे में। जब नवाज शरीफ साहब हमारे पास तशरीफ़ लेके आए वहाँ से नैब से, तो वो उस वक़्त उनके प्लेटलेट काउंट्स का प्रॉब्लम हुआ था। ही वाज सफरिंग फ्रॉम एन एक्यूट एपिसोड ऑफ थ्रोम्बोसाइटोपेनिक परपरा, ठीक है जी। अब उसके अंदर जब उनके पास ये प्रॉब्लम था तो फॉर दैट ही वाज एडमिटेड टू द हॉस्पिटल। उनकी जो और बहुत सारी कोमॉर्बिडिटीज़ थी, जब आप इसका ट्रीटमेंट शुरू करते हैं तो उसके उनकी कोमॉर्बिडिटी से उनका असर होना शुरू हो जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल जब उनको इम्यूनोग्लोबुलिन्स दी तो नेचुरली उनकी किडनीज पहले से कॉम्प्रोमाइज़ हैं, तो उनका वी हैड टू बी वेरी केयरफुल अबाउट इट। फिर उसके बाद ये था कि उनको स्टीरॉइड्स दिए गए, ही इज़ अ नॉन डायबिटिक, तो उनको उसको वी हैड टू बी वेरी केयरफुल अबाउट इट। तो जो उनके ट्रीटमेंट वगैरह दिया गया यहाँ, वो भी हमने बड़ी केयरफुली इसलिए दिया बिकॉज ही हैज़ मल्टीपल कोमॉर्बिडिटीज़, और आज की नहीं है, 2004 से इनकी हिस्ट्री है। और मेरा ख्याल है जब ये प्राइम मिनिस्टर थे तब भी इनके दिल का ऑपरेशन वगैरह के लिए, तब भी ये मेरा ख्याल है क्या इंग्लैंड चले गए थे। अब आ गया मसला कि जी हमने क्यों रिकमेंड किया। मैं आपको ये बात बताऊं कि जब तक ये हमारे पास तशरीफ़ फरमा थे तो इन्होंने एक दफ़ा जिक्र नहीं किया कि मैंने बाहर जाना है, बल्कि मेरी जब उनके पास गई और उनसे पूछा कि आर यू सेटिस्फाइड विद द ट्रीटमेंट दैट वी आर गिविंग यू, तो उन्होंने बिल्कुल कहा कि जी आई एम वेरी सेटिस्फाइड और मुझे कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है। मैंने उसके बाद ये भी जिक्र किया कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये भी मैसेज भेजा है कि अगर आपने बाहर से कोई मौलेज बुलाना है तो हम उसको भी बुला लेंगे ताकि आपको तसल्ली हो जाए। तो उस वक्त तक उन्होंने कहा कि नो वी हैव आई गॉट नो प्रॉब्लम। 14 दिन वो हमारे पास रहे। 14 दिन के बाद जब वो गए हैं यहाँ से अपना शरीफ सिटी, 14 दिन के बाद शफरी हॉस्पिटल, तो फिर उसके बाद उनके लॉयर ने एप्लीकेशन डाली और उसमें जो जिक्र आ रहा था कि जी कार्डियक कैथेटराइजेशन की ज़रूरत है। तो मेरा ख्याल है सबसे बड़ी बात है, इस चीज़ को अप्रिशिएट करना चाहिए कि इमरान खान साहब ने भी और हुकूमत ने भी यही सोचा कि इंसानी हमदर्दी के तहत अगर उनको तसल्ली है बाहर से ट्रीटमेंट करवाने के लिए तो ज़रूर करवाएं। पर आज आप देखिए तकरीबन साल होने को आ रहा है, 11वां महीना है, उन्होंने जो अपनी ट्रीटमेंट करवानी थी वो उन्होंने ना वहाँ ट्रीटमेंट करवाई। हमारी इंफॉर्मेशन के मुताबिक उन्होंने फरवरी में उनको कार्डियक कैथेटराइजेशन का टाइम दिया गया और उन्होंने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा मेरी बेटी जब तक नहीं आएगी मैं अपनी कार्डियक कैथेटराइजेशन नहीं करवाऊंगा। तो सो यू टेल मी कितनी इमरजेंसी है कि ही कुड रिफ्यूज टू डू ऑल दैट। और फिर ये कहना कि जी कोविड की वजह से, लेट मी टेल यू दैट कि कोविड की ड्यूरिंग इमरजेंसी
کوئی چیز رکتی نہیں ہے. انگلینڈ میں بھی کوئی ایمرجنسی کا کام نہیں رکتا, اور یہ ان کی ساری ٹریٹمنٹ تو پرائیویٹ ہاسپٹلس کے اندر ہو رہا تھا. وہ تو تو ڈاکٹر آئی ڈونٹ لارنس نو کی رپورٹ ہے کہ جو اگر آپ یہ اب بھی تو کہہ رہے ہیں نا کارڈیک کیتھیٹرائزیشن کرانے. جی, تو یہ اوبلیگیشنز بڑھ گئی ہیں پھر ڈاکٹر دیٹ از صاحبہ دا اتنا ایکسکیوز دیٹ فرمائیں دے کیپ آن گیونگ. کہ کیا اوبلیگیشنز بڑھ گئی دیکھیں ہیں نہیں لیگلی اینڈ complications تو پولیٹیکلی میرا خیال ہے اسپیکنگ کہ اب وہ واپس آئیں ان یور ویو؟ دیکھیں مقصد یہ ہے کہ یہ جب گئے تھے تو ایک کمٹمنٹ کر کے گئے تھے کہ ہم اپنی ہر مہینے رپورٹیں جو ہے جمع کروائیں گے, جو ہماری ڈیولپمنٹ اور جو علاج ہوگا, جو انٹرونشن ہوگا وہ بتائیں گے. جو انہوں نے ہمیں رپورٹیں بھیجی اس میں کوئی کام نہیں ہوا. The first 3 reports which came in indicated کہ nothing has been done. تو جب کوئی چیز نہیں ہو رہی تھی تو پھر کوئی بیل کو ایکسٹینشن کا کوئی تک ہی نہیں بنتی تھی. جب وہ علاج ہی نہیں کروا رہے تھے وہاں تو there was no idea of having an extension in the bail. رائٹ, ٹھیک ہے, اس کا پوائنٹ کوئی پرپز سرو نہیں ہوتا اور اب اوبلیگیشنز بڑھ گئی ہیں. ڈاکٹر طارق, واٹ از یور ویو؟ ایک تو فرمائیے گا, اب یور ڈاکٹر یور سیلف, آپ کا کیا خیال ہے یہ تمام واقعی اکیوٹ اگر ان کو یہ تمام بیماریاں تھیں, یہ ہائی کورٹ کی بھی, آنریبل کورٹ کی بھی آبزرویشن ہے کہ کوئی علاج نظر نہیں آیا کہ ہو رہا ہے جناب نواز شریف کا, جس کے غرض سے دراصل وہ لندن گئے تھے اور یہ مینڈیٹری بنایا گیا تھا, یہ انشور کیا گیا تھا. ڈاکٹر صاحبہ نے بتایا ہے کہ کیسے آن ہیومینیٹیرین گراؤنڈز گورنمنٹ نے بھی یہ ضروری سمجھا, لیکن بالکل یہ آپ کی بات بھی صحیح ہوگی کہ لاہور ہائی کورٹ میں بھی, کیونکہ گارنٹی بھی دی تھی جناب شہباز شریف نے, یہ کورٹ کے بھی آرڈرز تھے کہ اگر ریکمنڈیشن ہے, اور کورٹ کے بھی احکامات تھے کہ ان کی صحت کے غرض سے انہیں باہر جانے دیا جائے. رائٹ, اوکے, طارق صاحب کو ہم ریکنیکٹ کرتے ہیں. جاوید صاحب, اس کا آپ جواب فرمائیے گا کیونکہ کافی ملٹی فیسٹڈ قسم کا یہ ایک مسئلہ ہے اور کافی پرابلمز ہیں یہاں پہ. دیکھیے, جو گورنمنٹ نے ان کو الاؤ کیا تھا باہر جانے کے لیے, وہ یہ تھا کہ علاج کرائیں گے اور علاج کرانے کے بعد وہ صحت مند ہو کے واپس آ جائیں گے. یہی عدالت نے بھی ان کو کنسیشن دی تھی اور گورنمنٹ نے بھی ان کو کہا, کیونکہ اس وقت ایسی سچویشن بن گئی تھی کہ جیسے لگ رہا تھا کہ نواز شریف صاحب جو فارمر پرائم منسٹر ہیں اور ایک بڑی سیاسی جماعت کے سربراہ ہیں, ان کی صحت کو شدید خطرات لاحق ہیں اور ان کی ٹریٹمنٹ ملک میں نہیں ہے, اس لیے ان کو بیرون ملک بھیجا جائے. بھیجے گئے اور اب جو آپٹکس ہیں وہ یہ لگ رہی ہیں کہ میاں صاحب جو ہیں لنڈن میں مقیم ہیں اپنے بیٹوں کے ساتھ, اور وہ وہاں پہ گھومتے بھی نظر آتے ہیں. جو میڈیا ہے, جو تصاویر وغیرہ جی بھی سوشل تصاویر میڈیا آتی ہیں, وہ کبھی ریسٹورنٹ میں, کبھی سڑک پہ چل رہے ہیں, چہل قدمی کر رہے ہیں وغیرہ وغیرہ. اس سے آپٹکس یہ بنتی ہیں کہ وہ صحت مند ہیں اور ہی از ہیپی, ان کو کوئی ہیلتھ کا بڑا ایشو نہیں ہے جیسے کہ یہاں پہ پریزنٹ کیا گیا تھا. اس سے یہ ساری ڈسکشن جو ہے وہ ٹریگر ہوئی ہے, وہاں سے شروع ہوئی ہے. دراصل ان تصاویر کے ذریعے ٹریگر ایگزیکٹلی. اور اب وہ جو ان کے سیاسی مخالفین میں, ان میں حکومت بھی شامل ہے, دوسرے لوگ بھی ہیں جو انڈیپینڈنٹ کرٹکس ہیں, وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ میاں صاحب جو ہیں اگر ہیلدی ہیں تو ان کو واپس آنا چاہیے. ویسے بھی ان کی پالیٹکس کے انٹرسٹ میں بھی ہے, ان کی سیاسی جماعت ہے اور وہ ہیڈ ہیں, اور ان کو ملک کے اندر رہ کے سچویشن کو فیس کرنا چاہیے. ایک ان کی پارٹی کے اندر بھی ایک ویو ہے کہ اگر وہ صحت مند ہیں, اگر وہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں, he should come back to lead his party here in Pakistan. سو یہ یعنی یہاں پر بھی ایک سیاسی بھی ان کی ضرورت ہے. He is the binding force in his party. ایگزیکٹلی, کیونکہ ان کی عدم موجودگی میں یہ ویو بھی بنتا ہے کہ جی پارٹی میں سپلٹ ہے. کوئی کہتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب کا الگ گروپ ہے اور مریم نواز کا الگ گروپ ہے وغیرہ وغیرہ. ان تمام چیزوں کو ختم کرنے کے لیے اٹ از ان ہز انٹرسٹ اینڈ ہز پارٹیز انٹرسٹ کہ اگر وہ صحت مند ہیں تو وہ واپس آ جائے. اور یہی آبزرویشن جو ہے کورٹ نے بھی, ہائی کورٹ, اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی دی ہے کہ بظاہر وہ ٹھیک ٹھاک نظر آتے ہیں. اور دوسرا یہ کہ ان کو علاج کرانا چاہیے. یعنی وہ یہ کہہ رہا ہے یہ کورٹ کہ جس پرپس کے لیے وہ گئے تھے وہ علاج کرا کے واپس آئیں اور جو کمٹمنٹ انہوں نے کی ہے اس کو پورا کریں. سو یہ سارا منظر ہے, یہ ساری سیناریو ہے, اور اس میں سمجھتا ہوں کہ میاں صاحب کی
ذمہ बनती है। وہ لیکن پہلے ان کی طبیعت واقعی حقیقتاً ان کی طبیعت خراب تھی، جیسے کہ ڈاکٹر یاسمین بھی گئی تھی، ان سے ذاتی طور پر مل کے آئی تھیں، اس میں تو کوئی شبہ نہیں ہے. دیر آر نو ٹو ویز اباؤٹ اٹ. جاوید صاحب یہ فرمائیے گا. جی بالکل، گورنمنٹ نے ان کو الاؤ کیا، جیسے ڈاکٹر صاحبہ فرما رہی ہیں کہ وہ ان سے اور یہ اپوزیشن بھی یہ بات کرنے میں حق بجانب ہیں کہ جی گورنمنٹ نے یہ الاؤ کیا. ایگزیکٹلی. سو وہ گئے ہیں اور ان کو بھیجا گیا علاج کی غرض سے، لیکن اب یہ خدشات بڑھ رہے ہیں گورنمنٹ کے بھی اور کچھ اور لوگوں کے بھی، کچھ اور حلقوں کے، کہ شاید وہ ملک سے یا جیل سے جان چھڑانا چاہتے تھے یا ملک سے جانا چاہتے تھے، تو وہ چلے گئے ہیں اور وہاں پہ وہ بجائے علاج کرانے کے وہ کچھ اپنی زندگی جو ہے نارمل زندگی گزار رہے ہیں. کووڈ-19 کا ذکر ہوتا ہے کہ اس کی وجہ سے ان کا جو علاج ہے وہ ڈیلے ہوا. ڈاکٹر لارنس کی رپورٹ میں بھی یہی بات ہے. سو یہ سب ڈیبیٹ ہو رہی ہے، اور اب میرا خیال ہے کہ فارمر پرائم منسٹر ہیں ہمارے، پی ایم ایل این کے ہیڈ بھی ہیں، کہ ان کو علاج کی طرف رجوع کرنا چاہیے، ڈاکٹروں سے رجوع کرنا چاہیے، علاج کرانا چاہیے. اور اگر واقعی ان کی پرابلمز جو ہیں بہت کمپلیکیٹڈ ہیلتھ پرابلمز، تو ان کو سٹے گرانٹ کیا جا سکتا ہے. اس کے لیے ان کو قانونی طور پر ایک ایفرٹ کرنی پڑے گی تاکہ کورٹس ان کو اجازت دیں کہ ہاں کہ وہ وہاں سٹے کریں اور علاج کرائیں. اگر وہ ٹھیک ٹھاک ہیں اور اللہ تعالیٰ انہیں صحت بخشے، تو ہی شوڈ کم بیک ٹو لیڈ دا پیپل آف پاکستان. رائٹ. یاسمین صاحبہ کا بھی ایک اس میں پوائنٹر ہے. یاسمین صاحبہ الاؤ کیجئے گا یہ ڈاکٹر طارق صاحب سے میں ذرا ان کی بات بھی لے لوں تاکہ پھر آپ کلیکٹیولی تمام کا جواب فرمائیے گا. ڈاکٹر طارق فرمائیے گا، یہ آپٹکس بھی تو میٹر کرتی ہیں نا سر، یہ بھی ایک بات ہے کہ تصاویر جو موصول ہوتی ہیں لندن سے آپ کے اپنے سوشل میڈیا کے سیل کے تھرو بھی وہ پروپیگیٹ کی جاتی ہیں، جس پہ ماشاءاللہ نواز شریف صاحب ریلیٹیولی بہت بہتر نظر آتے ہیں. تو کب تک ان کا علاج یہ ہے کہ جس کے غرض سے وہ گئے ہیں، اور ہائی کورٹ نے بھی یہ آبزرویشنز دی تھی کہ کب تک آیا شروع ہو جائے گا ایٹ لیسٹ ان کا علاج، کیونکہ ابھی تک تو شروعات بھی نہیں ہوئی ہے اس چیز کی. ادھر ہی بیٹھ طارق صاحب دیکھیے جی، جو میاں نواز شریف صاحب کے علاج کے حوالے سے صورتحال ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ان کی بیماری کے حوالے سے میرے سے بھی زیادہ بہتر اور تفصیلی رائے جو ہیں وہ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ دے سکتی ہیں. جی انہوں نے پوری ابھی ایٹ لینتھ بتائی تھی یہ بات. جی چونکہ وہ سارے بورڈز کو یہ خود ہیڈ کرتے رہے ہیں، اور مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ ڈاکٹر ان کا جو ایک آپ یہ کہیں کہ پروفیشنل ایٹیچیوڈ تھا، وہ انہوں نے اس تنقید کے باوجود جاری رکھا، اور انہوں نے حق و سچ کی بات کی کہ جس وقت گورنمنٹ کے نمائندے جو ہیں وہ انڈر پریشر بہت ساری باتیں ایسی کر رہے تھے کہ جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں تھا. ڈاکٹر صاحب نے اس وقت بھی جو ہے وہ بات کی اور وہی ایکسپیرینس شیئر کیا جو میاں نواز شریف صاحب کی بیماری کے حوالے سے ان تمام بورڈز کی رپورٹ کا تھا جو ڈاکٹر صاحب کی زیر نگرانی یہاں پاکستان میں بنے تھے. اب دوسری بات یہ ہے جی کہ میاں نواز شریف صاحب کے جو معالجین اس وقت وہاں پہ موجود ہیں، انہوں نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ میاں صاحب اس وقت اس پوزیشن میں ہے کہ وہ پاکستان واپس آ سکتے ہیں. ظاہر ہے قانونی جنگ بھی یہاں پہ ہو رہی ہے، اور ہم جو ہماری چارہ جوئی قانونی ہے وہ بھی ہم کر رہے ہیں. ہماری جو ٹیمز ہیں، لیگل ٹیمز، وہ اس حوالے سے بھی اپنی جو ریمیڈیز ہمیں حاصل ہو سکتی ہیں عدالتوں سے وہ ہم ضرور کریں گے. لیکن یہ بات میں عرض کر دوں کہ جو میاں صاحب کا علاج کے حوالے سے آپ نے کہا کہ ان کی بظاہر سے ٹھیک لگتی ہے، تو اس عمر میں جب اس طرح کے امراض انسان کو لاحق ہوتے ہیں تو ڈاکٹرز آپ کو خود ایڈوائز کرتے ہیں کہ آپ چل قدمی کریں، ہلکی ورزش کریں، اور وہ آپ کی صحت کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے. میں حیران ہوں کہ لوگ جب یہ سوال کرتے ہیں، آپ کو نہیں کہہ رہا لیکن جنرل جب ڈسکشن ہو رہی ہے سوشل میڈیا پہ وہ کیا سمجھتے ہیں کہ بھائی بندہ بیڈ پہ لیٹ جائے. آپ یقین کریں کہ میں خود چونکہ ڈاکٹر ہوں، میرا اپنا ذاتی ایکسپیرینس میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں کہ جب 60+ ایج میں خدا نہ خواستہ انسان کسی وجہ سے بیڈ پہ لیٹ جائے تو اسے ایک نہیں 10 بیماریاں اور لگ جاتی ہیں. ڈاکٹر صاحب سے آپ ذرا کنفرم بھی کر لیں یہ بات. یعنی ایک مریض بزرگ وہ ٹانگ ٹوٹنے کی وجہ سے آتا ہے، بیڈ ریڈن ہو جاتا ہے، بیڈ پہ لیٹ جاتا ہے، اور وہ جناب وہ بیچارہ دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے کس وجہ سے جناب اسے نمونیا ہو گیا ہے، اس لیے کوئی چل پھر نہیں رہا. تو یہ جو طارق صاحب آپٹکس کے بارے میں بھی تھوڑا سا فرما دیں، جو آپٹکس موصول ہوتی ہیں تھرو دا فوٹوز جو لندن سے ریسیو ہو رہی ہیں، یہ بھی بتا دیں ہمیں ذرا. دیکھیں یہ تو ظاہر ہے جب آن لائٹر سائڈ جب سیاسی مخالفین آپ کے طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں میاں نواز شریف صاحب کی صحت کے حوالے سے بھی، اور سمجھتے ہیں کہ شاید وہ کمزور ہیں، پارٹی لیڈر ہیں، پارٹی ہیڈ ہیں، تو پھر ذرا بتانا پڑتا ہے انہیں کہ نہیں، اللہ کے فضل سے وہ مضبوط ہیں اور ارادے ان کے پکے ہیں اور کوئی نہیں، مطلب وہ ریلیکس ہیں. لیکن جو بیماری ہے وہ تو اپنی جگہ پہ ہے نا جی. آپ کو تو اللہ معاف کرے نوجوان عمر کے اندر
بندے چلتے پھرتے انہیں خدا نہ خاصا وہ ہارٹ کی پرابلم ہو جاتی ہے, کچھ اور ہو جاتا ہے, آپ کو بالکل صحت مند نظر آتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں ایسے تجربات نہیں تھے, لیکن آپ فلاں بالکل ٹھیک ٹھاک ہے, اور تھوڑی دیر بعد اس کو جناب وہ جان لیوا اس کو دل کا دورہ پڑ گیا. تو اس لیے آپ اس کی کسی کی شکل دیکھ کے یا اس کی چلنا پھرنا یا یہ اسیس نہیں کیا جا سکتا ہے. کھیل کے میدان کے اندر کھلاڑی جو ہیں ان کو ہارٹ اٹیک ہو جاتے ہیں. یہ بات کرنا بڑی عجیب مزاق کا خیز ہے جو سوشل میڈیا پہ لوگ یہ جنگ کر رہے ہوتے ہیں, یہ بڑی عجیب بات ہے. یاسمین صاحبہ کا پوائنٹر اور ساتھ ساتھ طارق صاحب ساتھ ہی رہیے گا, کیونکہ میں اپنا اگلا جو موضوع ہے میں آپ ہی سے اس کی شروعات کروں گی. لیکن یاسمین صاحبہ فرمائیے گا, ایکنالج کر رہے ہیں ڈاکٹر طارق کہ آپ کمپیشنیٹ گراؤنڈز پہ آپ نے اس پورے مسئلے کو دیکھا ڈسپائٹ پریشرز فرام یور پارٹی, اور ایک جو اس کے بالکل ایک برعکس ایک جو نیریٹو آتا تھا اس کے ہونے کے باوجود بھی. لیکن یہ افسوس اسی بات کا ہے نا کہ ہر طریقے سے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے, پھر جو علاج کروانے گئے تھے وہ علاج تو کرواتے. آپ دیکھیں جو سب سے زیادہ تکلیف دہ چیز ہے کہ آپ کی فیبروری میں جب شیڈیول ہو گئی تھی کیتھیٹرائزیشن, تو آپ نے کیوں نہیں کیتھیٹرائزیشن کروائی؟ آج آپ نے 7 مہینے اسی کام میں گزار دیے کہ جی میں نے کیتھیٹرائزیشن کروانی, اور یہ کیٹیگورکلی سب کو پتہ ہے کہ فروری کے مہینے میں کیتھیٹرائزیشن انہوں نے کروائی, کہ انہوں نے کہا کہ جو میری بیٹی جو ہے جب تک نہیں آئے گی تو میں کیتھیٹرائزیشن نہیں کرواؤں گا. میرا خیال ہے کہ سب سے بڑی بات ہے کہ جس طرح طارق صاحب فرماتے ہیں کہ ایک بڑی پارٹی کے وہ سربراہوں کو, تو آپ کو اپنے خاندان اپنے گھر والوں سے اوپر نکل کے اپنا علاج کروا کے واپس آ جانا چاہیے تھا. واپس ابھی دیکھیں اس وقت ہمیں کیا اعتراض ہے؟ اس وقت اعتراض یہ ہے کہ یو ہیو کنٹینیوسلی ڈیلیڈ اٹ, اور یہ دس ڈیلے مطلب ڈیلے ہم نے تو نہیں کروائی نے آپ کی, یو ڈیلیڈ اٹ انٹینشنلی. وہ آپٹکس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے جس کا تذکرہ بھی جاوید صاحب کر رہے تھے کہ تصاویر کی وجہ سے آپٹکس کی اصل بات میں نہیں ہے. میں ایک بات بتاؤں, نہیں آپٹکس کی بات نہیں ہے, آئی ایم جسٹ ٹرائنگ ٹو سے کہ یہ بیسکلی یو او ریسپانسبلٹی ٹو دا کمٹمنٹ دیٹ یو ہیو گیون. آپ جاتے ہوئے کمٹمنٹ کر کے گئے کہ میں اپنی کمٹمنٹ کے مطابق اپنا علاج کروا کے واپس آؤں گا, تو پھر میں تو ایکسپیکٹ کر رہی تھی کہ اپنا جب یہ کمٹمنٹ کر کے گئے ہیں تو وہ اپنی جا کے علاج کروا کے اور جلد واپس آئیں گے. اگر انہوں نے 9 مہینے اس چیز کو ڈیلے کیا ہے تو پھر تو آپ مجھے بتائیے کہ there has to be some reason behind it نا. وہ واپس میرا خیال ہے اسی لیے نہیں آ رہے کہ ان کو پھر پتا ہے کہ he has to be put behind the bars again. امپورٹنٹ یہ ہے کہ انہوں نے کام اپنا نہیں کروایا جو کروانا تھا, اور آج پھر جو ہے اخبار کی ہیڈنگ لگی ہوئی ہے کہ جی وہ کارڈیک کیتھیٹرائزیشن ہونی ہے. یہی بات ہم مسلسل سنتے رہے جب یہ جا بھی رہے تھے. تو میرا خیال ہے کہ we should not be taken for a ride all the time. مطلب یہ تو آپ کو واضح پوائنٹر آ گیا ڈاکٹر صاحبہ. میں مجھے اجازت دیجیے گا میں اپنے تیسرے سوال کی طرف رخ کروں, کیونکہ ایک اور ناظرین اب تھرو آؤٹ دس ٹاک اس پوری ڈیبیٹ کے دوران بھی ہمیں ایک نیریٹو نظر آیا ہے جو اپوزیشن کی طرف سے ایک موقف آ رہا ہے کہ دراصل یہ ڈائیورٹنگ ٹیکٹکس ہیں. تو ٹاکنگ اباؤٹ دی اکانومی, اے ڈی بی کی جو حالیہ رپورٹ ہے, ملاحظہ کیجیے گا سوال, پھر کوئکلی واپس آتے ہیں. جی ناظرین, اے ڈی بی کی خوش آئند رپورٹ پاکستانی معیشت کے حوالے سے منفی رجحان ہونے کے باوجود ہماری جی ڈی پی میں فسکل ایئر 21 کے لیے 2% تک کی جو گروتھ ہے وہ ایکسپیکٹ کی جا رہی ہے ایشیا ڈیولپمنٹ بینک کی طرف سے. ساتھ ساتھ مہنگائی جو کہ عموماً موضوع بحث ہے, بڑھتی ہوئی مہنگائی, بڑھتی ہوئی انفلیشن, اس کے حوالے سے بھی 7.5% کی جو ہے وہ انفلیشن کا ریٹ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے اگلے فسکل میں, یعنی کہ کمی واقع ہوگی. اور یہ تمام جو ایٹریبیوشن ہے اس کی جا رہی ہے کورونا وائرس کی سب سائڈ ہونے میں اور ایک بہتر ہینڈلنگ میں جو کہ پاکستان کی طرف سے کی گئی ہے, none other by the report of the Asian Development Bank. اب اس رپورٹ میں جو پریڈکشنز ہیں کتنا ایکسپیکٹ کیا جائے کہ وہ واقعی پاکستان کے حق میں اسی طرح سے ہوں گی جیسے کہ اس رپورٹ میں کہا ہے؟ طارق صاحب آپ فرمائیے گا, یہ رپورٹ کوئی حوصلہ افزا ہے یا آپ کو لگتا ہے کہ ابھی بھی معیشت کے وہی حالات ہیں جو کہ آپ نے ہمیشہ سے اپوزیشن ہوتے ہوئے موقف رکھا ہے کہ جی ایوری تھنگ از ڈسمل؟ دیکھیں میں اس میں بڑی سیدھی سی بات کروں گا کہ میں تو خود ڈاکٹر ہوں, میں کوئی ماہر معاشیات ہوں نہیں. میں آپ کو وہ بات کروں گا کہ جو 80% پاکستانی جس معیشت کو دیکھ رہے ہیں اور 80% پاکستانی جس معیشت کو سمجھتے ہیں, اور وہ معیشت ہے 3 وقت کی روٹی, بچوں کی اسکول کی فیس, بجلی اور گیس کے بل. اس سے زیادہ معیشت 80% پاکستانی
نہ جانتے ہیں نہ جاننا چاہتے ہیں. ہاں مائکرو ان کے لیول گھر کے چولہے چل رہے ہوں, صحیح. بالکل ان کے گھر کے چولہے چل رہے ہوں, بچوں کی فیس ادا ہو رہی ہے اسکول کی, اور یا دوائی مل رہی ہے انہیں, اور بجلی گیس کا بل جن کے گھر میں لگی ہوئی ہے. بس یہ معیشت ہے جس سے لوگ واقف ہونا چاہتے ہیں. میں بڑے ادب سے عرض کروں گا کہ جب آپ دیکھیں ٹاک شوز پہ تو حکومتی ممبران جو ہیں وہ جو ان کو میڈیا سیل کے طرف سے چٹیں اور پرچیاں دی جاتی ہیں جن ٹرم سے وہ خود بھی واقف نہیں ہوتے, جی ڈی پی, ٹی پی پی, فلانا, پر کیپیٹا, ڈیفیسٹ, اکاؤنٹ فلانا, خود انہیں پتہ نہیں ہوتا ہم کیا کہہ رہے ہیں, لیکن وہ آگے ٹی وی پہ دے کے چلے جاتے ہیں. اب غریب آدمی ان تمام چٹوں کو جو ان کو میڈیا سیل دیتا ہے ان کے تعویذ بنا کے گلے میں ڈالے, یا جب اسے بھوک لگے تو وہ کیا ان کو چبائے, کیا کرے. آپ دیکھیں کہ جو مہنگائی جہاں پہ چلی گئی ہے, آپ آنیسٹلی ڈاکٹر صاحبہ سچ بولتی ہیں, ان سے پوچھیں کہ موسم نون کے دور میں آپ کے بجلی کا بل کتنا آتا تھا, اب کتنا آ رہا ہے, آپ بتا دیں خود ایمانداری سے کہ آپ بل کتنا آتا تھا آپ کا, اب کتنا آ رہا ہے. پہلے آپ آٹا کتنے کا خریدتی تھی, آپ کتنے کا خرید رہی ہیں. چینی کتنے کی خریدتی تھی, آپ کتنے کی خرید رہی ہیں. موٹی موٹی باتیں ہیں یہ, وہ ہیں جن سے ہر آدمی کا عام آدمی کے لیے جو معنی رکھتی ہیں, معنی خیز چیزیں, بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے ڈاکٹر صاحبہ. بالکل یہی معیشت ہے جسے اس کا جواب دیجیے گا ڈاکٹر صاحبہ. میرا خیال ہے جی پہلے تو سب سے بڑی یہ بات ہے کہ جو اچھی باتیں ہوتی ہیں ان کو تو ضرور اپریشیٹ کرنا چاہیے نا. اتنے بڑے بڑے اکانومیز جو ہیں وہ ساری بینکرپسی کی طرف جا رہے. آپ بتائیے کہ امریکہ کے کیا حالات ہوئے بیکاز آف دس پینڈیمک. اس وقت آپ کے ہمسائے ملک ہندوستان میں کیا حالات ہوئے ہیں. الحمدللہ پاکستان کے اندر جس طریقے ہم نے پینڈیمک کو ڈیل کیا ہے, اللہ کی بہت بڑی مہربانی ہے کہ اس وقت سچویشن جو ہے ہماری باقی ملکوں کے مقابلے میں بہت بہتر ہے. ساری دنیا اپریشیٹ کر رہی ہے اور the work which was done regarding where COVID was concerned. تو آپ کی ذمہ داری دیکھیں نا, اگر خدا نہ خواستہ اتنی بڑی وبا آئے تو پہلے سب سے بڑی ذمہ داری آپ کی یہ پڑتی ہے کہ آپ اپنے لوگوں کے علاج کی سہولت ہر طریقے سے پرووائڈ کریں. الحمدللہ گورنمنٹ نے یہ ساری سہولتیں دی, پرووائڈ کی, اینڈ دا گورنمنٹ اسپانسرڈ ایوری تھنگ. ون. نمبر ٹو, اٹ واز ویری امپورٹنٹ کہ اس دورانیہ میں جب لاک ڈاؤن ہوا تو کیا ہم نے جو دہاڑی دار تھے, جن لوگوں کی روزگار کا مسئلہ تھا, ان کو پیسے دیے. آپ کو پتہ ہے کہ اس اتنی بڑی تعداد کے لوگوں کو باقاعدہ پیسے بھی دیے گئے, راشن بھی پہنچایا گیا, صرف اس وجہ سے کہ ہمیں پتہ تھا کہ دہاڑی دار والے جو ہیں ان گھر میں ان کے کھانے کا مسئلہ بنے گا. ان ساری چیزوں کے بارے میں باقاعدہ خیال کیا گیا. جب پینڈیمک آ جائے اس طرح کا تو جو بھی آپ کی ویریشن پرائسز میں آتی ہے وہ ساری دنیا کے اندر آتی ہے. اگر طارق صاحب جو کہہ رہے ہیں, میرا خیال ہے کہ جس طریقے سے ہم ریکوری اس وقت پینڈیمک کی وجہ سے کر رہے ہیں, ایک سیکنڈ جی, آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ مائکرو لیول اکانومی. دیکھیں نا جی, ابھی انہوں نے ایک بڑی اہم بات کی کہ اس کے لیے دوائی کی ضرورت ہے, اس کے گھر میں علاج ہونا چاہیے. ہماری حکومت جب سے آئی ہے ہم نے ایک چیز انشور کی ہے کہ سب سے بڑی بات ہے خیبر پختونخوا میں تو انہوں نے ویسے ہی یونیورسل ہیلتھ کوریج کر دی ہے, اور وہ کارڈ جو ہیں ہر بندے کو دیے جا رہے ہیں. ہم جب سے پنجاب میں آئے ہیں 36 کے 36 اضلاع کے اندر ہم نے انشور کیا ہے 52 لاکھ کارڈ جو ہیں, ہیلتھ کارڈ جو ہیں لوگوں کو دے دیے گئے تاکہ لوگوں کو بیماری کی کسی قسم صحیح ہو گیا. یعنی کہ آپ بھی مائکرو لیول پر ہی بتا رہی ہیں. ہاں الاؤ می ڈاکٹر صاحبہ تھوڑا سا وقت مختصر ہے, میں تھوڑا بیلنس ایک سٹرائک کر لیں ہم. ایک سیکنڈ, میں صرف یہ بات یہ کہہ رہی ہوں کہ دیکھیں حکومت نے پوری ایفرٹ کی, اور اس پینڈیمک کے باوجود آپ خود بتا رہی ہیں اے ڈی پی کی جو رپورٹ آئی ہے اس کے اندر وہ بتا رہے ہیں کہ things are positive. تو I think the government has taken some positive steps, اچھے قدم اٹھائے ہیں. ٹھیک ہے جاوید صاحب, تھوڑا بیلنس ٹرائی کیجئے گا. دو باتیں کی گئی ہیں, دو موقف آپ کے سامنے ہیں, آپ کا کیا خیال ہے؟ میرا خیال ہے یہ جو ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی رپورٹ ہے یہ اس کووڈ-19 کے کانٹیکسٹ میں ہے. فارچونیٹلی پاکستان میں جو کووڈ-19 ہے اس نے اتنی بڑی تباہی نہیں مچائی جتنی کہ پڑوسی ملک بھارت میں ہے. اس وقت وہاں بڑی ہی افسوسناک صورتحال ہے. مغربی ممالک میں امریکہ جیسا ملک جو ہے اس کی معیشت پر بہت برا اثر مرتب ہوا ہے, کانٹریکٹ ہوئی ہے ان کی معیشت. ویسٹرن یورپ بھی معاشی طور پر بہت بڑا دھچکا لگا ہے. پاکستان کی معیشت پہلے ہی کمزور تھی, اور یہ خدشہ ظاہر کیا جاتا تھا کہ جیسے پرائم منسٹر نے کہا کہ یہاں لوگ شاید کووڈ-19 سے نہیں مریں گے, بھوک سے مر جائیں گے. تو وہ صورتحال نہیں ہوئی, اور یہ اللہ کا کرم ہوا کہ کووڈ-19 یہاں گورنمنٹ کی ایفرٹ سے بھی, لوگوں کی ایفرٹ سے بھی, انہوں نے بھی قربانی کی.
کاروبار بند رکھے, ڈسپلن کا بھی بڑی حد تک مظاہرہ کیا گیا. میں سمجھتا ہوں کہ ہماری قوم کے بارے میں تاثر یہ ہے کہ ہم ڈسپلن نیشن نہیں ہیں, لیکن بڑی حد تک شہروں کی حد تک لوگوں نے ایس او پیز کو فالو بھی کیا. سو اللہ نے کرم کیا, بچ قوم گئے. کو ایک کریڈٹ بھی دینا چاہیے, ہم نے تنقید سو بہت کی ہے یہ قوم پہ. جو فورکاسٹ ہے 2% والی, بہت سے پہلے جو فورکاسٹ آئی تھی ان میں پاکستان کو اس سے زیادہ خوفناک صورتحال میں دکھایا گیا تھا. تو یہ بہتر فورکاسٹ ہے, اللہ کرے کہ ہم اس سے بھی بہتر سچویشن میں چلے جائیں. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو بہت بڑا نقصان معاشی طور پر نہیں ہوا, اور یہ ایک بڑی حوصلہ افزا بات ہے. رائٹ ناظرین, اس نوٹ پہ وائنڈ اپ کریں گے. تھینک یو ٹو دا لیڈی اینڈ جینٹلمین, ڈاکٹر یاسمین راشد, ڈاکٹر طارق فضل چودھری اور جناب جاوید صدیق صاحب یہاں اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ تشریف فرما تھے. تھینک یو فار واچنگ, دیٹ ول بی آل فرام اس. خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.